नमन बाय निम्रा अहमद। जीने के फसाने रहने दो, अब इनमें उलझकर क्या लेंगे। होटल के रेस्टोरेंट एरिया में जर्द रोशनियों ने सहर अंगेज सा फसूं तारी कर रखा था। हुनैन और फारस आमने सामने बैठे थे, यूं कि हुनैन का सर झुका था। वो घर नहीं गए, यहीं आ गए थे। अब अपनी ज़बान की फिसलन पर हुनैन शर्मिंदा थी। तुम्हें कैसे पता चली नोज़ पिन वाली बात? फारस ने संजीदगी मगर नरमी से पूछा। हुनैन ने खफा खफा सा सर उठाया। आपकी गाड़ी में देखी थी। मुझे क्या पता था आप वो फुप्पो को यूं भेजेंगे। मैंने यूं नहीं भेजी थी। फारस के माथे पर आदतन बल पड़े। साफ बात करता हूँ, उस वक्त मुझे लगा मेरी उनसे शादी हो जाएगी और वो मेरी लिखाई पहचान लेंगी। नाम इसलिए नहीं लिखा कि कोई और देखकर गलत ना समझ लें। फिर आपने जरताशा आंटी से शादी क्यों की? क्योंकि तुम्हारी फुप्पो से रिश्ते को इनकार हो गया था। बात खत्म हो गई। आपा कह रही थी जरताशा से कर लो, मैंने कर ली। मैं इस शादी से खुश हूँ, मगर मैं खुश नहीं हूँ। मुझे गुस्सा है फुप्पो पर कि उन्होंने इनकार क्यों किया। उनकी वालदा ने इनकार किया था, उनको तो मालूम भी नहीं। मैं नहीं मानती। वॉट एवर होना, मैं ये सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि ये बात अपने जहन से निकाल दो। मेरा उनसे कोई अफेयर नहीं था। अब उनकी शादी हो रही है। कोई भी बात हमारे मुंह से ऐसी नहीं निकलनी जो उनको हर्ट करे। ओके, हुनैन ने सर मजीद झुका लिया। फारस चंद लम्हे खामोशी से उसे देखता रहा। उनको कहना ये लौंग अब उन पर सूट नहीं करती, इसको उतार कर कोई और पहन लें। मैंने कहा था, आपकी शादी के अगले दिन ही कहा था, मगर वो कहती हैं मुझे इसकी आदत हो गई है और मैं तब्दीलियों के साथ बहुत देर से एडजस्ट करती हूँ, सो इसी को पहने रखूँगी। फारस ने सर हिलाया, पीछे होकर बैठा, जूस का गिलास लबों से लगाया और मुस्कुराया। तुमसे तो डरना चाहिए हुनैन। हल्का सा मुस्कुरा कर हुनैन ने नज़रें उठाकर उसे देखा। इसीलिए आप अलीशा की फिक्र ना करें, वो कोई झूठ नहीं बोल रही। अब हम चलते हैं, पार्टी पर भी जाना है ना। वो उठ गई तो फारिस वॉलेट निकालता खड़ा हो गया। वो आए तो सरे मख्तल, तमाशा हम भी देखेंगे। ये शब की आखिरी सादगिरह कैसी भी हो, हमदम। वारिस गाजी के हॉस्टल कमरे में अंधेरा था। खावर हाथों पर दस्ताने चढ़ाए कुर्सी पर बैठा गौर से स्क्रीन को देखता लैपटॉप पर टाइप किए जा रहा था। एक के बाद दीगरे डॉक्यूमेंट्स खुलते जा रहे थे। डॉक्यूमेंट्स इनक्रैप्ट थे। इनके ताले तोड़ने में वक्त लगा था और अभी तो बहुत सा काम रहता था। बार बार मोहतात नज़रों से दरवाजे को देखता, जैसे वो अंदर से बंद कर चुका था। यकायक बाहर जूतों की आवाज़ आई। खावर फुर्ती से उठा, लैपटॉप ऑफ किया। जो कॉपी कर रहा था इसकी फ्लैश खींच ली। खिड़की की तरफ आया, फिर वापस मुड़ा। खिड़की नहीं, वो कद आदम अलमारी में आ खड़ा हुआ। पट बंद कर दिए, तैयार चौकन्ना। उधर कोई अलमारी खोलता, उधर वो उस पर हमला करता। चाबी घुमाने की आवाज़ उसे सुनाई दी, फिर दरवाज़ा खुला। डैम इट, ये वारिस होगा। हाशिम साहब ने इसे क्यों नहीं बताया कि वो पार्टी से निकल चुका है। उसे कोफ्त हुई। पट की जरा सी दर्ज खोले रखी। वारिस अंदर आया, कोट सोफे पर फेंका, जल्दी से खिड़की चेक की। वो अंदर से बंद थी। फिर लैपटॉप की तरफ आया, उसकी स्क्रीन उठाई, वो बंद था। वारिस ने इस पर हाथ रखा, गर्म था, यानी कोई इधर था। उसने लैपटॉप ऑन किया, कुर्सी खींच कर बैठा, साथ ही मोबाइल निकाला, कॉल मिलाकर कान से लगाई। खावर ने दरवाजे को पकड़े पकड़े आगे होकर दराज से झांका। वारिस की इसकी तरफ पुश थी। वो इतना करीब था कि खावर उसकी सांस की आवाज़ भी सुन सकता था। अपना सांस उसने मुंह पर दूसरा हाथ रख कर गोया दबा रखा था। सर, मैं जानता हूँ आपने मुझे हाशिम के हाथों बेच दिया है, वारिस गुस्से से फोन पर कह रहा था। इसलिए अब आप चाहें तो मुझे मुअत्तल कर दें, मगर वो तमाम सबूत और रिकॉर्ड्स मैंने एक दूसरी एजेंसी को भेज दिए हैं।
اب ہم دونوں یہ راز جاننے والے واحد بندے نہیں رہیں گے۔ اب ہاشم اور اس کی ماں کے خلاف استداد دہشت گردی ایکٹ تلے تفتیش ہونے سے آپ روک نہیں سکتے۔ سر، میں جانتا ہوں آپ نے مجھے ہاشم کے ہاتھوں بیچ دیا ہے، وارث غصے سے فون پر کہہ رہا تھا، اس لیے اب آپ چاہیں تو مجھے معطل کر دیں، مگر وہ تمام ثبوت اور ریکارڈز میں ایک دوسری ایجنسی کو بھیج رہا ہوں۔ اب ہم دونوں یہ راز جاننے والے واحد بندے نہیں رہیں گے۔ اب ہاشم اور اس کی ماں کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ تلے تفتیش ہونے سے آپ نہیں روک سکتے۔ کیا آپ نے سنا جو میں نے کہا سر؟ اور غصے سے فون بند کر کے میز پر ڈال دیا۔ وہ گہرے گہرے سانس لے رہا تھا۔ غم، غصہ، بے بسی اس کے وجود سے چھلکتی تھی۔ اب آر یا پار، بس اب جو کرے گا ساری دنیا دیکھے گی۔ وہ ایک فیصلہ کر کے اب ای میل کھول رہا تھا۔ ای میل کا آپشن کلک کیا، فارس کا ایڈریس ڈالا، لب بھینچے سوچتے ہوئے وہ ڈاکومنٹس کھولنے لگا۔ اسے کیا کیا بھیجنا تھا۔ خاور کی آنکھیں فکر مندی سے سکڑیں۔ اس نے فارس کے نام کے پہلے حروف پڑھ لیے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ اس کا سب کا کیا مطلب ہے۔ بس ایک لمحہ لگا اس نے فیصلہ کرنے میں، اور پھر اس نے فیصلہ کر لیا اور آندھی طوفان کی طرح پٹ دھکیلے۔ وارث چونک کر پلٹنے لگا، مگر اس سے پہلے ہی خاور نے پستول اس کی گردن کی پشت پر دے مارا۔ وہ اوندھے منہ کمپیوٹر ٹیبل پر جا گرا اور نیچے لڑک گیا۔ لمحے بھر کو سارے عالم میں سکوت چھا گیا۔ خاور جھکا اور اسے سیدھا کیا۔ اس کی بند آنکھیں کھولیں، وہ کر رہا بھی تھا۔ خاور کو دیکھا، آنکھوں میں شدید تیش چھلکنے لگا۔ اس نے خاور کا گریبان پکڑنے کی کوشش کی۔ تمہیں ہاشم نے بھیجا ہے نا؟ مگر خاور نے سختی سے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر مروڑے، اسے اوندھے منہ گرایا، کمر پر گھٹنے سے دباؤ ڈال کر گرائے رکھا اور پھر ہاتھ پیچھے کر کے پکڑے۔ بمشکل قابو کیے، جیب سے رسی نکالی جو وہ کسی بھی ایسے موقع کے لیے ساتھ لایا تھا۔ ہاتھ باندھے، وارث کی آنکھیں سر میں اٹھتے درد کی ٹیسوں کی شدت سے بند ہوئی جا رہی تھیں، مگر وہ خود کو ہوش میں رکھنے اور مزاحمت کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے ٹانگ موڑ کر خاور کو دھکیلنا چاہا، مگر خاور اس سے زیادہ مضبوط اور ٹرینڈ تھا۔ اس نے سختی سے اسے نیچے دبائے رکھا اور اس کی ایڑیاں ایک ساتھ باندھ دیں۔ پھر کھڑا ہوا، کپڑے جھاڑے، بوٹ وارث کی کمر پر رکھ کر اسے کروٹ لینے سے روکا۔ اس نے موبائل نکالا۔ ہاشم ابھی تک مسکرا کر وہیں کھڑا کسی سے بات کر رہا تھا۔ جب موبائل بجا، اس نے خاور کا نام دیکھا، مسکراہٹ تھمتی۔ وہ معذرت کرتا تیزی سے اوپر آیا، کمرے میں آ کر دروازہ بند کیا اور موبائل کان سے لگایا۔ بولو۔ آپ کو مجھے بتانا چاہیے تھا کہ وہ وہاں سے نکل چکا ہے۔ وہ یہاں سے نکل چکا ہے؟ ہاشم نے بے یقینی سے دہرایا۔ وہ میرے سر پر آ گیا، مجھے اس کو زیر کرنا پڑا۔ وہ فارس کو سارے ڈاکومنٹس ای میل کر رہا تھا۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ اس نے تمہیں دیکھ لیا؟ ہاشم دبا دبا سا غرایا، چہرہ سفید پڑ گیا۔ آپ نے یہ فائلز نہیں دیکھی ہیں، اس کے پاس سب ثبوت ہیں، گواہ ہیں، ریکارڈز ہیں، آپ کے سائن شدہ کاغذات ہیں، اور اگر میں اس کو نہ روکتا تو وہ یہ سب فارس کو بھیج دیتا۔ لعنت ہے تمہارے اوپر خاور، ایک کام تم ڈھنگ سے نہیں کر سکے۔ ہاشم کمرے میں چکراتا غصے سے کہہ رہا تھا۔ وارث نے نقاہت سے گردن موڑی، حلق سے پھنسی پھنسی سی آواز نکلی۔ ہاشم سے کہو وہ حساب دے گا۔ خاور نے کوفت اور غصے میں زور سے اس کی پسلی پر بوٹ کی ٹھوکر ماری۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ اب بتائیے میرے لیے کیا حکم ہے؟ اس کا قصہ ختم ہو جائے تو کوئی ثبوت باقی نہیں رہے گا۔ ہرگز نہیں، وہ بے یقینی سے بولا۔ چہرے پر پسینہ آ رہا تھا، پیشانی پر ہاتھ رکھے وہ بیڈ کے کنارے بیٹھتا گیا۔ ارد گرد گویا دھماکے ہو رہے تھے۔ سر جلدی بتائیے کیا کروں؟ ٹھہرو، مجھے چند لمحے دو، چند لمحے خاور۔
اڑی رنگت اور ویران آنکھوں سے کہتے ہوئے ہاشم نے موبائل کان سے لگائے دروازہ کھولا، ریلنگ کے اوپر کھڑے ہو کر دیکھا۔ لاؤنج کے وسط میں سارا کی بیٹیاں کھڑی تھیں۔ سارا زمین پر جھک کر ان میں سے ایک کے جوتے کا اسٹرپ بند کر رہی تھی، ساتھ ہی نرم خفگی سے اس کو کچھ کہہ بھی رہی تھی، یقیناً کوئی ایسی بات جو بچپن میں اس کی ماں اس سے کہا کرتی تھی، کھلے تسموں کے جوتوں سے نہیں بھاگو، تسمہ جوتے تلے آیا تو اوندھے منہ گرو گے۔ وہ یک ٹک کمزور نقاہ زدہ سا ان دو معصوم بچیوں کو دیکھتا رہا، گردن خود بخود نفی میں ہلی۔ کیا وہ ایسا کر سکتا تھا؟ کیا اس کے پاس یہ سب کرنے کی وجہ ان کی معصومیت سے بھی عظیم تھی؟ اس کی نگاہیں اس سے گزر کر فاصلے پہ کھڑے اورنگزیب کاردار پر گئیں اور پھر ان پر ٹھہر گئیں۔ وہ ایک سیاستدان دوست کے ساتھ کھڑے ہنس کر کچھ کہہ رہے تھے۔ وہ خوش تھے یا سیاست کی نیا کیریئر، نیا جوا؟ کیا وہ اس موقع پہ ان کا کوئی اسکینڈل چھایا ہونا افورڈ کر سکتا تھا؟ کوئی افیئر ہوتا، کوئی ناجائز اولاد تو بھی چل جاتا، مگر قبائلی علاقوں کے دہشت گردوں سے تعلقات کبھی بھی نہیں۔ ہاشم واپس کمرے میں آیا، فون ابھی تک کان سے لگا تھا۔ خاور منتظر تھا۔ ہاشم نے خود کو کہتے سنا، خاور اسے خودکشی لگنا چاہیے، اور موبائل بیڈ پر پھینک دیا، کوٹ بھی اتار کر ساتھ ہی ڈال دیا۔ خاور نے حکم سن کر آنکھیں بند کیں، پھر چند گہرے سانس لیے، آنکھیں کھولیں، بوٹ وارث کی کمر سے ہٹایا، جھک کر اسے اٹھایا۔ وہ نیم جان سا بامشکل کھڑا ہو پایا، آنکھیں بار بار بند ہو رہی تھی اور وہ ان کو کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تم کیا چاہتے ہو؟ خاور نے جیب سے رومال نکال کر اس کے منہ میں ٹھونسا، میز قریب کی اور وارث کو اس پر بٹھایا، پھر گردن اٹھا کر پنکھے کو دیکھا۔ اپنے کمرے میں ٹہلتے ٹہلتے ہاشم کے قدم من بھر کے ہو رہے تھے۔ وہ باتھ روم تک آیا، چوکھٹ کو ہاتھ سے تھام لیا، آنکھیں بند کی، کرب، درد، دم گھٹنے کی کیفیت۔ وہ چند لمحے یوں ہی کھڑا رہا۔ خاور نے بستر کی چادریں اکٹھی کی، گراہیں لگائیں، پنکھے کے گرد پھندا سا لٹکایا۔ وارث اس دوران بمشکل میز پر بیٹھا تھا، یوں کہ گردن دائیں طرف بار بار لڑکتی اور وہ بار بار اس کو سیدھا کرتا۔ سر کی چوٹ اس زاویے سے لگی تھی کہ اس کی ساری کی ساری مزاحمت دم توڑ گئی تھی۔ خاور نے اسے کاندھوں سے پکڑ کر اونچا کیا، مگر وہ اپنا پورا زور لگانے لگا۔ خاور نچلا ہونٹ دانتوں سے دبائے مزید قوت سے کھینچنے لگا۔ وارث کا سر اوپر ہوا، آنکھوں کے سامنے پھندا لہرایا۔ اس نے بے یقینی سے خاور کو دیکھا۔ ان آنکھوں میں خوف نہیں تھا، صرف بے یقینی تھی، اور شاید دکھ اور صدمہ بھی۔ ہاشم نے آنکھیں کھولیں، باتھ روم کا دروازہ دھکیلا، اندر قدم رکھا۔ گرمائش بڑھی تو خود کار بتیاں خود بخود جل اٹھیں۔ پورا باتھ روم روشن ہو گیا۔ واش بیسن کی جگہ کھلی تھی، 2 سنک لگے تھے، اوپر دیوار پر دیوار گیر شیشہ۔ وہ چوکٹ چھوڑ کر سلیب تک آیا، دونوں ہاتھوں سے اسے تھاما اور تھامے تھامے جھک گیا، جیسے کوئی الٹی کرتے وقت جھکتا ہے۔ خاور نے اسے کھڑا کیا، اس کی گردن کے گرد پھندا کستے ہوئے۔ کافی دقت ہوئی کہ وہ مزاحمت کر رہا تھا، خود کو چھڑانے کی کوشش، ایک آخری کوشش، آخری امید، اور اوہ زندگی کتنی عزیز ہے، مگر پھندا کس گیا، پکا، زور کا۔ خاور نیچے اترا، ایک طویل اور ٹھنڈی سانس اندر اتاری جو ہڈیوں تک گھس گئی، اور پھر زور سے میز کو ٹھوکر ماری۔ ہاشم نے آنکھیں اٹھا کر آئینے میں دیکھا، وہ سرخ انگارہ ہو رہی تھیں۔ وہ جھکا، نل تلے ہاتھ لے گیا، پانی کی دھار ابھری، ہاتھ کے کٹوروں میں جھیل جمع کی، منہ پر پانی پھینکا، آنکھیں بند کیں، بوندیں چہرے سے لڑکھڑاتی گردن پر ٹپکنے لگیں۔ شرٹ، کف سب گیلا ہو گیا۔
خاور ٹھوکر مار کر پیچھے ہٹا۔ وارث نے سر ادھر ادھر مارتے خود کو چھڑانے کی کوشش کی۔ چند ایک اور جھٹکے، سانس حلق میں آ پہنچا، زندگی کی ڈور ٹوٹ گئی، پنکھے کے پھندے سے جھولتی لاش ساکت ہو گئی۔ خاور نے اس کے ہاتھ کھولے، جلدی جلدی پیر بھی علیحدہ کیے، رسی کو پلاسٹک بیگ میں احتیاط سے ڈالا، منہ میں ٹھونسا کپڑا نکال کر اسے بیگ میں ڈالا، اسے سیل کیا اور اس کے کاغذات، لیپ ٹاپ وغیرہ سمیٹنے لگا۔ ہاشم سیدھا ہوا، تولیے سے منہ چہرہ تھپ تھپایا، بال دوبارہ برش کیے اور کوٹ سیدھا کرتا باہر نکل آیا۔ البتہ اب اس کے چہرے کا رنگ سفید تھا، پٹیوں میں لپٹی بے جان ممی جیسا سفید، بالکل سفید۔ آنکھیں گلابی تھیں۔ سیڑھیاں اتر کر وہ نیچے آیا، سارا اور بچیوں کے قریب سے گزر گیا، نگاہ ملائے بغیر۔ خاور کی واپسی تک پارٹی جاری رہی۔ خاور پہنچ گیا اور اسے ترچھی نظروں سے دیکھ کر اسبات میں سر ہلایا۔ ہاشم نے کرب سے آنکھیں بند کر لیں۔ خاور کنٹرول روم کی طرف چلا گیا۔ وہ وہیں کھڑا رہا، اس کے اندر بہت کچھ ٹوٹ جڑ رہا تھا۔ فارس اور حنین وہاں پہنچ گئے، دونوں خاموش تھے۔ حنین آ کر سعدی کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ زمر نے نرمی سے اسے مخاطب کیا، حنین تمہاری دوست سے ملاقات ہو گئی؟ حنین نے ایک خفا خفا سی نظر دور زرتاشا سے کچھ کہتے فارس پر ڈالی اور جی کہہ کر دوسری طرف دیکھنے لگی۔ زمر خاموش ہو گئی۔ وہ اس کھچے کھچے رویے کی عادی تھی، پھر بھی زرتاشا تندی سے فارس کو دیکھ رہی تھی۔ عین پارٹی والے دن ہی حنین کو کہیں جانا تھا اور آپ کو لے کر ہی جانا تھا۔ وہ دبے دبے غصے سے فارس کو دیکھ کر بولی، یہ پارٹیز تو ہر ہفتے ہوتی ہیں۔ اس نے حسب عادت شانے اچکائے، ادھر ادھر دیکھا۔ حنین ذرا دور تھی زمر کے ساتھ، اس نے نگاہیں پھیر لیں۔ اور آپ صرف انہی پارٹیز کو کیوں اٹینڈ نہیں کرتے جن میں پروسیکیوٹر صاحبہ ہوتی ہیں؟ اب فارس نے بری طرح چونک کر اسے دیکھا، پھر بے اختیار حنین کی طرف۔ کہیں حنا نے اس سے بھی تو کچھ نہیں کہہ دیا؟ پھر ذرا غصے سے زرتاشا کو، کیا مطلب ہے اس فضول بات کا؟ آپ نے اس کا رشتہ مانگا تھا، نہیں ملا، پھر بھی آپ کے دل میں کیا ہے جو آپ اس سے اعتراض برستے ہیں؟ فارس کی ابرو ناگواری سے سکڑی۔ میں نے اس کا رشتہ، یہ کس نے کہا تم سے؟ آپ نے نہیں بتایا تو کیا کوئی اور نہیں بتا سکتا کیا؟ تم سے کس نے کہا ہے؟ وہ سختی اور تیش سے دبا دبا سا غرایا۔ زرتاشا ذرا دھیمی ہوئی، شوہر کے موڈ کے اتار چڑھاؤ، اف، ہاشم بھائی نے بس اتنا۔ فارس سنے بغیر پلٹا اور تیز تیز قدم اٹھاتا اندر گیا۔ ڈائننگ ہال کی چوکھٹ عبور کر کے دائیں اور بائیں دیکھا، غصے سے کنپٹی کی رگ ابھر رہی تھی۔ دائیں طرف ہاشم پوچھ کیے کسی خاتون سے بات کر رہا تھا۔ فارس تیزی سے اوپر آیا، قریب آ کر اس کو مخاطب کیا، خاتون 2 منٹ دیں، مجھے بات کرنی ہے۔ ساتھ ہی سخت نظر ہاشم پر ڈالی۔ خاتون تو فوراً ہی ہٹ گئی، مگر ہاشم نے چونک کر اسے دیکھا۔ کیا ہوا؟ تمہیں لگتا ہے مجھے پتہ نہیں چلے گا تم کیا کرتے پھر رہے ہو میری پیٹھ پیچھے؟ ہاشم کے حلق میں کچھ اٹکا، بینان نگاہوں سے فارس کو دیکھا، گلاس پکڑے ہاتھ پر نمی ابھری۔ اسے کیسے پتہ چلا؟ میں واقعی نہیں سمجھا۔ میرے بارے میں میری بیوی سے بکواس مت کیا کرو ہاشم، وہ جتنے غصے سے بولا۔ ہاشم کے تنے اعصاب اتنی ہی تیزی سے ڈھیلے ہوئے، رکا سانس بحال ہوا۔ اوہ، یہ بات میں اب تک نظر انداز کرتا آیا ہوں، جو ہر وقت تم اسے میری اور میری مالی حیثیت کا فرق جتاتے رہتے ہو، کبھی میری کسی بات کو نشانہ تنقید بنانا، کبھی کسی کو، مگر اس سے میرا گھر ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ آئندہ، انگلی اٹھا کر تنبیہ کی، آئندہ میری بیوی سے دور رہنا، ورنہ میں بہت برا پیش آؤں گا، کہہ کر وہ مڑ گیا۔ ہاشم خلاف معمول خاموش مگر سکون سے اسے جاتا دیکھتا رہا، پھر واپس پلٹ گیا، اندر کا سارا اضطراب چھپائے۔ دامن پہ کوئی چھینٹ نہ، خنجر پہ کوئی داغ۔ تم قتل کرو ہو یا کوئی کرامات کرو ہو۔ اگلی فجر ابھی تاریک تھی جب جواہرات کی آنکھ کھلی۔
वो सीधी उठ बैठी, गर्दन मोड़ कर देखा। औरंगजेब करवट लिए सो रहे थे। दोनों के दरमियान काफी फासला था। उसने तलखी से सर झटका, झुककर स्लीपर पहने और खिड़की तक गई। बाहर स्याही थी, रोशनी से जरा पहले का अंधेरा। अजीब घुटन थी फिजा में, जैसे कोई तगफ्फुनदुदा लाश किसी ने चौराहे पर रखी हो और इसकी बू नथनों में घुस रही हो। जवाहरात की खूबसूरत आंखों में नागवारी उभरी। गाउन पहना, डोरी को गिरह लगाते बाहर निकल आई। लाउंज तारीक था, बत्तियां ऑटोमेटिक थीं। वो जिस जगह दाखिल होती वहां बत्ती जल उठती। उसने लाउंज में कदम रखे, बत्तियां जल गईं। वो डाइनिंग हॉल तक आई, आगे निकल गई, बत्तियां साथ साथ बुझती गईं, अगली जलती गईं। डाइनिंग हॉल से परे एक राहदारी थी। इसके आगे एक कमरे का दरवाजा बंद था। नीचे दराज से रोशनी आ रही थी। वो कंट्रोल रूम था। जवाहरात अचंभे से रुकी, आहिस्ता से करीब आई। साउंड प्रूफ दरवाजे से सुनना नामुमकिन था। उसने हैंडल घुमाकर देखा, दरवाजा खुलता गया। हाशिम उस तरफ सा टहलता, गुस्से से कुछ कह रहा था और खावर सामने खड़ा सर झुकाए सुन रहा था। मैंने क्या बकवास की थी, इसको खुदकुशी लगना। माँ को देखकर वो रुका, मगर तासुरात नहीं बदले। करीब आया, कोहनी से पकड़कर हैरान और परेशान जवाहरात को अंदर किया। अब दरवाज़ा बंद किया और लॉक किया। कुर्सी खींचकर कहा, बैठें। वो नहीं बैठी। संगीनी महसूस करके बेचैनी से उसका चेहरा तकने लगी। हाशिम, कुछ गलत हुआ है ना? हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। वारिस वाहिद शख्स था जिसके पास हमारे खिलाफ सबूत थे। मैंने खावर को ओके कर दिया। खावर ने उसे मार दिया है। और ये रहे सारे डॉक्यूमेंट्स, इसकी फाइल्स, उसका लैपटॉप। इशारा करके उन पर पुर्जों की तरफ देखा। जवाहरात बेदम सी होकर कुर्सी पर गिर गई, सर दोनों हाथों में गिरा लिया। खावर तफसीलात बताता रहा। आखिर में इसने झुके सर को उठाया, गुलाबी पड़ती आंखों से हाशिम को देखा। क्या उसकी जान लेना ज़रूरी थी? क्या अब हम कातिल भी हो गए हैं? अपने ख़ानदान की हिफाजत करने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। बहरहाल अब ये सोचना है कि आगे क्या करना है। क्या मतलब? उसने खुदकुशी कर ली, बात ख़त्म, सबूत हमारे पास हैं। उसकी हैरानी पर हाशिम ने घूर कर खावर को देखा। उसने सर झुका लिया। खुदकुशी कब लगेगी वो? इसने इसके हाथ बांधे, इसके सर पर चोट लगाई, कमर पर जूता मारा। मज़ाहमत के सारे राई जैसे निशान पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पहाड़ बनकर नजर आएंगे। तफ्तीशी अफसर, पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर और कितनों का मुंह बंद करना पड़ेगा। यह खुदकुशी नहीं है। जवाहरात उठ खड़ी हुई, बेचैनी से फिरती रही, फिर चौंक कर हाशिम को देखा। तो ठीक है, यह कत्ल भी हो सकता है। डाकू आए, सामान लूटा, बंदे को मार दिया। उसने चीज़ों की तरफ इशारा किया जो खावर साथ लाया था। आसान नहीं होगा, फारस कभी भी इतने पे नहीं बैठेगा। हाशिम बेचैनी से नफी में सर हिला रहा था। उसे सब खराब होता नजर आ रहा था। हाशिम, डोंट वरी, तुम कत्ल के वक्त पार्टी में थे, तुम्हारे पास एलिबी है। जवाहरात अपनी बात पर खुद ही चौंकी। हाशिम ने भी चौंक कर उसे देखा। खावर ने भी बेइख्तियार सर उठाया। एलिबाई? हाशिम किसी सोच में भटक गया। यानी किसी शख्स के जुर्म के वक्त किसी दूसरी जगह पर मौजूदगी की शहादत होना। मगर जवाहरात तेजी से उसके करीब आई। उसकी आंखें उम्मीद से चमकने लगी। फारस पार्टी में नहीं था? वो वारिस की वापसी के बाद ही आया। इस दौरान वो जाकर कत्ल कर सकता है और वापस आ सकता है। खावर के यहाँ होने के गवाह हम दोनों होंगे और हाशिम की गवाही तो सारे मेहमान देंगे। फारस? वो सोचती नज़रों से उसे देखने लगा। फारस पार्टी में नहीं था। फारस सुतेला भाई है। फारस कातिल हो सकता है। हमें ये सब फारस पे प्लांट करना है। जवाहरात ने आगे आकर दाएं बाएं तरतीब से लगी चीज़ों को देखा। रस्सियाँ प्लास्टिक बैग में थीं। उन पर वारिस का डीएनए होगा। ये सब अगर पुलिस को फारस के घर से मिले तो उसे अपनी पड़ जाएगी। वो केस के पीछे ही नहीं पड़ेगा। हाशिम तजब्बुब से सुनता रहा, जो उसे उसकी माँ की चमकती आंखों के साथ
बता रही थी। कहीं है कहीं भी नहीं लहू का सराग, न दस्त न नाखून, कातिल न आस्तीं पे दाग। फजर कज़ा हो चुकी थी, सुलूबा तुलू होने लगी। फारस चाबी उंगली में घुमाता हुआ हॉस्टल की इमारत के अहाते में आगे बढ़ रहा था। मुंह में गम चबाते वो किसी गहरी सोच में गुम था। आज इतवार की सुबह थी, खामोशी छाई थी। वो चलता गया, फिर बरामदे में रुका। वारिस के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया, 1 दफ़ा 2 दफ़ा 6 बार। फिर मोबाइल निकाला, कॉल मिलाई, फ़ोन ऑफ था। उसने फिर मिलाया। साथ वाले कमरे से एक ऑफिसर निकल रहा था। फारिस ने उसे रोका। वारिस का पूछा। वो फारिस को जानता था। हाँ, वो अंदर होगा, रात को आ गया था, फिर बाहर नहीं निकला। फारिस ने अब के दरवाज़ा ज़रा ज़ोर से खटखटाया। वो नौजवान भी साथ ही खड़ा हो गया। चंद लम्हे वो खड़े रहे। वारिस, वारिस, दरवाज़ा खोलो। वो कदरे फिक्रमंदी से दरवाज़ा धड़धड़ाने लगा। आहिस्ता आहिस्ता 2-4 मज़ीद लोग इकट्ठे हो गए। फारिस ने सारा को कॉल की। सारा, वारिस कहाँ है? उसे अपनी आवाज़ घबराई हुई महसूस हुई। मेरी बात नहीं हुई रात से, अभी उठी हूँ, कॉल करने लगी थी आज हमने। फारिस ने बात सुने बगैर फ़ोन जेब में डाला और ज़ोर ज़ोर से दरवाजे को ठोकरें मारने लगा। 2 आदमी आगे बढ़े, ज़ोर से दरवाजे को ठोकरें मारी। लोग इकट्ठे हो गए। तमाशा सा लगा। तीसरे मिनट में दरवाजे का लॉक टूटा और वो उड़ता हुआ दूसरी तरफ जा लगा। पूरी कुव्वत से फारस अंदर गिरते गिरते बचा। फिर सीधा हुआ, गर्दन उठाई। तब उसे लगा वो कभी अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सकेगा। पंखे के साथ वारिस की लाश झूल रही थी। उसने चीख सुनी मगर कुछ नहीं सुना। उसने भागकर सबसे पहले वारिस के पैर पकड़कर जरा उठाए। गर्दन की रस्सी ढीली हुई मगर वो महसूस कर सकता था ये टांगें बहुत सर्द थी, बेजान। फारिस पीछे हटा, हाथों को फैलाए, सबको पीछे हटने का इशारा किया। कोई किसी चीज़ को हाथ न लगाए, सब पीछे हो जाएं। उसका रंग सफ़ेद पड़। वो अंदर दाखिल होने से सबको रोक रहा था। सारा का फ़ोन अभी तक होल्ड था। उसे बहुत से लोगों को आवाज़ देनी थी। कैसे, वो नहीं जानता था। बस जानता था तो एक ही बात, उसे अपने जिस्म से जान सी निकलती हुई महसूस हो रही थी। सब खत्म हो गया, सब अश्कों से जुड़ सकता है। जो टूट गया सो छूट गया। 3 दिन के बाद सारा की वालता के घर में सोगवारी छाई हुई थी। वारिस के जनाजे को आज तीसरा दिन गुजर चुका था मगर वहाँ फैली नादीदा कपूर की महक और मैयत के घर की वीरानी बरकरार थी। सादी अंदर दाखिल हुआ तो बाहर बरामदे की एक कुर्सी पर पैर ऊपर रखे हुनैन बैठी थी। गाल हथेली पर जमाए किसी गैर मरई नुक्ते को देख रही थी। आंसू टप टप गिर रहे थे। सादी के दिल को कुछ हुआ। वो करीब आया। वो हनूद सामने देखती रही। आंसू गिरते रहे। भाई, वो मामू थे। फॉर ग्रांटेड, प्यार करते थे, ख्याल रखते थे, सब फॉर ग्रांटेड। हमारा हक अच्छे लगते थे, इज़्ज़त करती थी मैं उनकी। ठीक है, बात ख़त्म। मगर 3 दिन से मैं खुद हैरान हूँ। मुझे आज पता चला है मैं तो मामू से बहुत मोहब्बत करती थी। मुझे पता ही नहीं था कि मैं उनको इतना मिस करूँगी। मेरा दिल ऐसे दुखेगा, मुझे तो कभी पता ही नहीं था भाई। मुझे उठते बैठते मामू की शक्ल दिखाई देती है। सोते वक्त आखिरी ख्याल, जागते वक्त पहला ख्याल, मामू और बस मामू। उसने भीगी अजनबी निगाहों से सादी को देखा। बस एक दिन चाहिए, सिर्फ एक दफ़ा मुझे मामू से दोबारा मिलना है। उनको बताना है मैं उनसे कितनी मोहब्बत करती हूँ। सिर्फ 1 घंटे के लिए। भाई, क्या हम सिर्फ 1 घंटे के लिए भी ज़िंदगियों को रिवर्स नहीं कर सकते? वो खामोशी से देखता रहा, फिर उठ गया। दिल ऐसा उजड़ा था कि लगता था आगे कुछ बाकी ही नहीं रहा दुनिया में। वो अंदर आया। किचन में नुदरत कुर्सी पर बैठी थी। रकिया बेगम दूर बैठी आंसू पोंछती तस्बीह पढ़ रही थी। सादी आकर माँ के पास खड़ा हुआ, कंधे पर हाथ रखा। नुदरत ने सर उठाकर सुर्ख आंखों से उसे देखा।
ارد گرد بھری رشتے دار خواتین کو یکسر نظر انداز کیے اس سے پوچھا، سعدی، لوگ اس ترتیب سے کیوں نہیں مرتے جس ترتیب سے وہ پیدا ہوتے ہیں؟ یہ چھوٹے پہلے کیوں مر جاتے ہیں؟ کیسے واپس لاؤں اسے؟ سعدی کا دل بھرا، اس نے ماں کے کاندھے سے ہاتھ اٹھایا اور مڑ گیا۔ اندر ایک کمرے میں بیڈ پر سارا بیٹھی تھی۔ اس کی سعدی کی طرف پشت تھی۔ اس کی ہمت نہیں ہوئی، چوکٹ پر رک گیا، پھر دیکھا بیڈ سائڈ ٹیبل کے ساتھ وارث کی بیٹیاں کھڑی تھیں۔ ایمل چپکے چپکے کہہ رہی تھی، میرے بابا چلے گئے، اب میں اپنے بابا کو کیسے بلاؤں گی؟ اب مجھے ناشتہ کون کرائے گا؟ نور فرش پہ چوکڑی مار کر کوہنیاں گھٹنوں پر جمائے گالوں پر ہاتھ رکھ کے بیٹھی تھی۔ ذرا سا سوچا، پھر آنکھیں چمکیں، ہاتھ گال سے ہٹائے، سر اٹھا کر بہن کو دیکھا اور چہک کر بولی، کوئی بات نہیں، ہم بابا کو فون کر لیں گے، وہ ہمیشہ ہمارا فون اٹھاتے ہیں۔ ایمل نے اداسی سے اسے دیکھا اور نفی میں سر ہلایا۔ وہ سمجھتی تھی، اور جو سمجھتی تھی وہ چھوٹی بہن کو نہیں سمجھا سکتی تھی۔ نور اٹھی اور سارا کا موبائل اٹھا کر جلدی جلدی بابا کا نمبر ملایا، فون کان سے لگایا، آپ کے مطلوبہ نمبر سے۔ جواب موصول نہیں ہو رہا، برائے مہربانی تھوڑی دیر کے بعد کوشش کریں۔ کتنی دیر بات کروں دوبارہ سعدی بھائی؟ اس نے چوکٹ پہ کھڑے سعدی کو پکارا۔ سارا سب سن رہی تھی۔ اس کے نام پر گردن موڑ کر دیکھا، وہ سر جھکا کر آگے آیا، سارا کے سامنے زمین پر پنجوں کے بل بیٹھا۔ سارا نے بھیگی ویران آنکھوں سے اسے دیکھا، اس کی ناک اور گال لال ہو رہے تھے۔ میرا دل چاہتا ہے سعدی، میں اپنی تمام ڈگریوں کو کہیں پھینک آؤں، اتنے سال جن کے لیے میں نے ضائع کر دیے۔ وہ سال میں وارث کے ساتھ بھی تو گزار سکتی تھی۔ کیا ہم زندگی کو ریوائنڈ نہیں کر سکتے؟ صرف ایک دن کے لیے، ایک سال کے لیے، تھوڑا سا زیادہ وقت، تھوڑی سی زیادہ مہلت سعدی۔ آنکھیں بند کیے، ٹپ ٹپ آنسو چہرے پر لڑکتے گئے۔ خالہ، اس نے جھکا سر اٹھایا، ہم ضرور ان کے قاتلوں کو ڈھونڈیں گے اور ان کو سزا دلوائیں گے۔ اس کے دل کی یاست اور اجڑا پن بڑھ گیا۔ کیا اس سے واپس آ جائے گا وارث؟ پھر سارا نے خود ہی نفی میں سر ہلایا۔ سعدی لاجواب ہو گیا۔ اس سوال کا جواب اس کے پاس تب نہیں تھا، یہ جواب اسے کئی سال بعد ملا تھا۔ کون گواہی دے گا اٹھ کر جھوٹوں کی اس بستی میں؟ سچ کی قیمت دے سکنے کا تم میں یارہ ہو تو کہو۔ بالکنی میں جواہرات اور ہاشم کھڑے تھے، دونوں مضطرب مگر بظاہر سکون سے دور انیکسی کو دیکھ رہے تھے، جس کے برآمدے میں پولیس کے چند اہلکاروں کے ساتھ فارس کھڑا کوئی کلو دے رہا تھا۔ وہ مسلسل بھویں سکیڑے کچھ کہہ رہا تھا اور آفیسر سن رہا تھا۔ تمہیں وہ چیزیں اس کی گاڑی کے بجائے گھر میں پلانٹ کرانی تھیں، جواہرات نے ناگواری سے سامنے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاشم نے ہلکا سا نفی میں سر ہلایا۔ کیوں بھول جاتی ہیں، اس کا گھر ہماری چار دیواری کے اندر آتا ہے۔ کیا سوچے گا، جب کوئی باہر سے اندر سیکیورٹی گزارے بغیر آ ہی نہیں سکتا تو اس کے گھر تک کیسے پہنچ سکتا ہے؟ گاڑی تو پورے شہر میں گھومتی ہے۔ مگر جواہرات کا اضطراب کم نہیں ہوا تھا۔ کیا اب پولیس اسے گرفتار کر لے گی؟ نہیں۔ اگر اس نے خودکشی نہیں، قتل کی رٹ نہ لگائی تو کرنا پڑے گا۔ جواہرات تعجب سے اس کی طرف گھومی، تو یہ سب کیا ہے، یہ تلاشی وغیرہ؟ صرف ایک وارننگ۔ ہاشم ہلکا سا مسکرایا، پھیکی مسکراہٹ۔ جواہرات قدرے مضطرب سا واپس ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ جہاں فارس برآمدے میں کھڑا تھا یہاں تک آواز نہیں آتی تھی، وہ صرف اس کی حرکات و سکنات سے اندازہ کر رہی تھی۔ جھوٹ بول رہی ہے وہ سائیکائٹرسٹ، فارس بمشکل ضبط کر کے غرایا۔ پولیس آفیسر خاموشی سے سنتا گیا۔ وارث نہ کبھی اس کے پاس گیا، نہ وہ کبھی اینٹی ڈپریشن دوائیں لیتا تھا۔ یہ سب بکواس ہے، یہ ایک قتل ہے، وہ آپ کو اس کی تفتیش کرنا ہوگی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق میں نہیں مانتا اس رپورٹ کو، وہ میرا بھائی تھا، میں نے اسے غسل دیا ہے، اس کے جسم پر تشدد کے نشان تھے۔ اور اس کی وضاحت کیسے کریں گے آپ؟ اس نے شفاف پلاسٹک بیگ میں رکھا موبائل اور رسی دکھائی۔ ہم نے موبائل کے
सीसी ले ली है, आपकी गाड़ी तक ट्रेस किया, और ये रस्सी, ये सब चीज़ें आपकी गाड़ी से मिली हैं, उसने जोर देकर दोहराया। फारस के लब भींच गए। तो वो इस रात इधर ही था, हो सकता है वो अपना मोबाइल मेरी गाड़ी में भूल गया हो या किसी ने इसको मुझ पर प्लांट किया हो। तो फिर क्या ही अच्छा हो गाजी साहब कि ये एक खुदकुशी ही हो, क्योंकि अगर ये कत्ल निकला तो ये पैकेट लहराया आपके पास से बरामद हुआ है। फारस ने समझते हुए उसे घूरते हुए इस्बात में सर हिला दिया। बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि मैं इस केस को फॉलो ना करूं, वरना ये मेरे ऊपर डाल दिया जाएगा। तो फिर जाएं, वो करें जो करना है, क्योंकि मैं तो इसको नहीं छोड़ूंगा। बाहर जाने का रास्ता बाजू से दिखाया। वो खामोशी से चले गए। फारस खड़ा सोचता रहा। उसका गम अब गुस्से के मरहले में दाखिल हो चुका था। सादी सारा के कमरे से बाहर आया तो किचन में घुंघराले बालों की झलक दिखाई दी। जुमर वहां खड़ी थी। इस वक्त नुसरत को दवा दे रही थी। वो रोज आ जाती, फिर इनके साथ रहती। सादी को देखकर नरमी से तसल्ली देने के अंदाज में मुस्कुराई और फिर बाहर आ गई। वो दोनों साथ साथ बरामदे में थे। वहां अब हुनैन नहीं थी। जुमर उसकी जगह पे बैठ गई। सादी साथ खड़ा हो गया, मायूस, शकिस्ता, परेशान। यानी हम फारस मामू और मैं प्रोसिक्यूटर ऑफिस गए थे, मगर वहाँ कोई भी इस केस को शुरू करने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट और साइकाइट्रिस्ट की रिपोर्ट के बाद तो बिल्कुल भी नहीं। जुमर ने हमदर्दी से उसे देखा। सादी, क्या ये वाकई खुदकुशी थी? जुमर, ये कैसे खुदकुशी थी जिसमें मामू के हाथों पर रस्सी बंधने के निशान थे? ये कत्ल था। उनकी फाइल्स गायब हैं, लैपटॉप, फोन सब गायब है। ओके, मैं प्रोसिक्यूटर बसीरा से बात करती हूँ, वो यकीनन ये केस। वो क्यों जुमर? वो चिढ़ गया। खफकी से उसे देखा। आप क्यों नहीं? जुमर एकदम रुक गई, अचंभे से सर नफी में हिलाया। मैं तो छुट्टी पर हूँ। छुट्टी वाले दिन ही मेरे मामू कत्ल हुए थे। मगर सादी, देखो बेटा, वो ज़रा रसान से कहती आगे बढ़ी। मुझे बहुत अफसोस है, वारिस भाई बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत मज़ेदार और रख रखाव वाले। जिस दिन से ये हुआ है हम सब अपसेट हैं, मगर मैंने इतने साल बाद अब ब्रेक ली है। सादी, मेरे पास रोज़ इतने कत्ल केस आते हैं, मैं बहुतों को भुगता चुकी हूँ। ये कोई भी दूसरा प्रोसिक्यूटर ले सकता है, मेरा होना ज़रूरी नहीं। हमें आप पर एतबार है, बाकियों पे नहीं। वो जिद कर रहा था। मगर मैं एक हफ्ते में क्या कर लूँगी? फिर शादी के वक्त तो मुझे लाजमी छुट्टी पे जाना ही होगा। और वो समझाते हुए कह रही थी। साथ ही सादी का दिमाग भग से उड़ गया। उसने बेयकीनी से जुमर को देखा। आप शादी कैसे कर सकती हैं? जुमर एकदम से रुककर उसे देखने लगी। क्या मतलब? हमारा मामू कत्ल हो गया है और आपको अपनी शादी की पड़ी है। जुमर उठ खड़ी हुई, शादी के बिल्कुल मुकाबिल। वो अब भी नासमझी से उसे देखकर समझने की कोशिश कर रही थी। शादी? मेरी शादी कल नहीं है, अभी 8 दिन तो हैं, और ये तो पहले से तय था। कार्ड बट चुके हैं। अब इस ट्रेजेडी के बाद कोई धूमधाम नहीं होगी। हम शादी सादगी से कर लेंगे। मगर हमाद की फैमिली में कितने लोग बाहर से छुट्टी लेकर आए हैं, सब तैयार है। अब कैंसिल नहीं होगा ना बेटा, जो होना है वो होने दो। और हमारी फैमिली जुमर, हम कितने टूट गए हैं। हमारे इस गम में आप हमें छोड़कर शादी करने जा रही हैं। वो बेयकीन था और जुमर अभी तक समझ नहीं पा रही थी कि वो क्यों नहीं समझ रहा। शादी? अम्मी नहीं रही, अब्बा मेरी शादी के बारे में बहुत वहमी हो गए हैं। मैं 29 साल की हूँ। मेरी एक तैयार शादी कैंसिल हो गई थी अम्मी की डेथ की वजह से। पहले हमने ये शादी 6 माह आगे की, अब दोबारा तो आगे नहीं बढ़ेगी ना। आप इतनी खुदगर्ज कैसे हो सकती हैं? वो सदमे में था। जुमर मुतहय्यर रह गई। बिला पलक झपके उसने शादी को देखा। खुद गर्ज? उसे अपनी ही आवाज़ किसी खाई से आती सुनाई दी। मैं खुद गर्ज हूँ शादी? क्या आप हमारे लिए इस शादी को आगे नहीं कर सकती? मगर वो अभी तक यकटुक उसे देख रही थी। खुद गर्ज, खुद गर्ज। लब भींच गए। हमें किसी से
صرف اتنی قربانی مانگنی چاہیے جتنی وہ دے سکے۔ مجھے نہیں پتا، اسے غصہ آنے لگا۔ ہمارے خاندان میں ایک قتل ہوا ہے اور آپ پروسیکیوٹر ہیں، کیا آپ ہمارے لیے اتنا سا بھی نہیں کر سکتی؟ ہمارے غموں کا کیا زمر؟ اور میری خوشیوں کا کیا؟ وہ بس اسے دیکھ کر رہ گئی، کہہ نہ سکی، اور وہ غصے میں آگے بڑھ گیا۔ زمر نے گردن موڑ کر اسے جاتے دیکھا اور پھر پرس لے کر باہر نکل آئی۔ گھر آئی تو بڑے ابا قمیض کے کف بند کرتے آئینے کے سامنے کھڑے تھے۔ وہ کہیں جا رہے تھے۔ ساری دوپہر وہ بھی سارا کی طرف تھے، شاید آرام کر کے ادھر ہی جا رہے تھے۔ امی کے جانے کے بعد ذرا کمزور ہو گئے تھے، مگر مضبوط رہنے کی اداکاری اچھی کر لیتے تھے۔ اسے دیکھ کر مسکرائے، مڑے، وہ نہیں مسکرائی، نہ مڑی، ان کو دیکھتی رہی۔ ان کی مسکراہٹ غائب ہوئی، غور سے اس کو دیکھا۔ تم پھر کتنی دیر کی تمہید باندھو گی؟ معلوم تھا وہ کچھ کہنا چاہتی ہے۔ آپ فضیلہ آنٹی سے کہہ دیں شادی 2-1 ماہ آگے کر دیں۔ بڑے ابا کے ابرو سکڑے، مزید غور سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ سعدی کے ماموں فوت ہوئے ہیں، جوان موت ہے، کتنی خود غرضی کی بات لگے گی اگر میں الفاظ بھرا گئے، مگر اسے رونا نہیں تھا۔ خود غرضی؟ وہ اسے دیکھتے آگے آئے، بالکل سامنے۔ اور کدھر سے آ رہی ہیں یہ باتیں؟ دروازے کو دیکھا جہاں سے وہ آئی تھی۔ تم فوتگی کے گھر سے آ رہی ہو، مطلب سعدی نے کہا یہ سب؟ اوفو، اس نے کچھ نہیں کہا، میں خود کہہ رہی ہوں، موت کی وجہ سے شادی آگے کرنی چاہیے، نہیں کی تو خود غرضی ہوگی۔ اتنا تیز رد عمل زمر، یعنی واقعی اسی نے کہا ہے، تو پھر بالکل خاموش ہو کر میری بات سنو۔ وہ ذرا سختی سے ہاتھ اٹھا کر اسے روکتے ہوئے بولے، اگلی دفعہ جب سعدی کہے کہ شادی آگے کی جا سکتی ہے تو کہنا جب تمہاری دادی فوت ہوئی تھی تب میری تیار شادی 6 ماہ آگے کر دی تھی۔ اگر وہ کہے کہ رشتے دار کی موت پہ کی جا سکتی ہے تو کہنا تمہاری دادی کی وفات کے صرف 1 ماہ بعد فارس نے شادی کی تھی اور ہم نے تو کچھ نہیں کہا تھا۔ اور اگر وہ کہے کہ تم خود غرض ہو تو اسے بتانا کہ اس کی فیس کون دے رہا ہے۔ ابا، اس نے تڑپ کر غصے سے ان کو دیکھا، وہ صرف اتنا چاہتا ہے میں یہ کیس لے لوں، یہ تمہاری مرضی ہے، مگر میں شادی آگے نہیں کروں گا۔ ندرت سے بھی بات کر چکا ہوں، اس کو کوئی اعتراض نہیں۔ تمہاری شادی پہلے بھی سعدی ہی کی وجہ سے نہ ہو سکی تھی، اور وہ بچہ تھا، اس سے غلطی ہوئی تھی، وہ اب بھی بچہ ہے، اب بھی غلطی کر رہا ہے۔ پھر ذرا دھیمے ہوئے، وہ اپنی طرف سے خلوص نیت سے ہی کہہ رہا ہے، مگر وہ بچہ ہے، اس کی ان باریکیوں کو سمجھ نہیں۔ یہ موضوع ختم۔ وہ کالر سیدھے کرتے باہر نکل گئے۔ زمر ان کو دیکھتی رہ گئی۔ ٹی وی پر کوئی عورت کسی ڈرامے میں کہہ رہی تھی، سچ کہتے تھے لوگ، بھانجوں بھتیجوں کو پیار دو یا قربانی، وہ اپنی اولاد نہیں ہوتے۔ اس نے کوف سے ریموٹ اٹھا کر ٹی وی بند کیا، موبائل پہ کال ملائے، پھر بولی تو لہجہ سرد تھا، سعدی، صبح مجھے آفس میں ملو۔ ہاں، اپنے فارس ماموں یا جس کے ساتھ بھی آؤ، مستغیث جو بھی ہیں، تب تک میں کیس کی پیش رفت پڑھ لوں گی۔ اور فون بند کر دیا۔ چہرے پر البتہ ناخوشی تھی۔ زمر خوش نہیں تھی، بالکل بھی نہیں۔